दावत मीडिया यूट्यूब चैनल मोहब्बत का पैगाम इंसानियत के नाम। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم يجدك يتيما فآوى صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما بعثت رحمه او كما قال عليه الصلاه والسلام تر ہوئی باران رحمت سے زمیں تر ہوئی باران رحمت سے زمیں جہاں میں جب آئے رحمت للعالمین گرامی قدر سامعین خدا کی شان ہے کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ سے قبل ہی اللہ رب العزت نے آپ کے والد حضرت عبداللہ کا سایہ سر سے اٹھا دیا اور آپ کو یتیم پیدا کیا تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ میرا یتیم کسی دنیاوی سہارے کا محتاج نہیں بلکہ بچپن ہی سے ان کی تربیت وہ ذات باری کریں گی جس نے ان کے سر پر ختم نبوت کا تاج سجانا ہے۔ ابھی دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا پہلا ہی دن تھا کہ اعلان قیصر و قصرہ میں ہنگامہ برپا ہو گیا، آتش کا دے بجھ گئے، کنگورے ٹوٹ گئے۔ محترم سامعین، جب کسی کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے تو برادری مبارک بات دیتی ہے، قوم مبارک بات دیتی ہے، دوست مبارک بات دیتے ہیں، رشتہ دار مبارک بات دیتے ہیں، کہہ رہے ہیں سلام ایامنا کے لال محبوب سبحانی، سلام اے سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی، تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں، سلام اے ذل رحمانی، سلام اے نور یزدانی، تیرا نقش قدم ہے زندگی کی لوح پیشانی۔ محترم سامعین، سینکڑوں ہزاروں کے پجاریوں کو ایک کے در پر جھکانے کے لیے ملکوں کی دوری، اقوام کی بیگانگی، اختلاف الوان اور تفریق زبان مٹانے کے لیے سب کی زبان پر ایک ہی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری کرنے کے لیے قافلہ نبوت کے آخری مقتدا اور قصر نبوت کے آخری مقتدا بن کر تشریف لے آئے۔ محترم سامعین، آئیے میں آپ حضرات کو حروف تہجی کی زبانی میرے آقا نور مجسم تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد مسعود کا ایک نرالا شان سناؤں۔ چنانچہ معلم کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر الف نے کہا اللہ کا رسول آ رہا ہے، با نے کہا بانی اسلام آ رہا ہے، تا نے کہا تاجدار مدینہ آ رہا ہے، سا نے کہا ثروت والا آ رہا ہے، جیم نے کہا جلیل القدر آ رہا ہے، ہا نے کہا حبیب خدا آ رہا ہے، خا نے کہا خاتم النبیین آ رہا ہے، دال نے کہا دو جہاں کا والی آ رہا ہے، رال نے کہا ذالک الکتاب والا آ رہا ہے، را نے کہا رحمت للعالمین آ رہا ہے، زا نے کہا زمانے کا امام آ رہا ہے، سین نے کہا ساقی سر آ رہا ہے، شین نے کہا شافی محشر آ رہا ہے، سعد نے کہا صادق و امین آ رہا ہے، زعد نے کہا ضعیفوں کا ماوا آ رہا ہے، طا نے کہا طاہر و مطاہر آ رہا ہے، ضا نے کہا ظلم کا مٹانے والا آ رہا ہے، عین نے کہا عرب کا تاجدار آ رہا ہے، غین نے کہا غریبوں کا ماوا آ رہا ہے، فا نے کہا فقیروں کا مولا آ رہا ہے، قاف نے کہا قرآن والا آ رہا ہے، کاف نے کہا کملی والا آ رہا ہے، لام نے کہا لوح و قلم والا آ رہا ہے، میم نے کہا محمد رسول اللہ آ رہا ہے، نون نے کہا نبیوں کا امام آ رہا ہے، نبیوں کا سردار آ رہا ہے، واو نے کہا وضحا والا آ رہا ہے، ہا نے کہا ہادی برحق آ رہا ہے، یا نے کہا یکتا رنو کی شان والا آ رہا ہے۔ اسی لیے تو شاعر کہتا ہے ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا، تاریخ اگر ڈھونڈیں گے ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔